ایک محبت کی زبان میں پہلے ہمیں بتایا مومن کا حق ادا کرو، پھر ایک لاجک کی زبان میں بتایا، اور پھر درمیان کے اندر وہ آیت آئی لا یغتب بعضکم بعضا، دیکھو تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. یہ دائرہ قرآن کی آیت ہے جس کا ترجمہ پڑھ رہا ہوں، لا یغتب بعضکم بعضا. اور پھر قرآن ہمارے ذہن میں کنسپٹ ایک تصویر لانا چاہتا کہ آخر غیبت کہتے کسے ہیں، کیونکہ ویسے بڑا مزہ اس کے اندر آتا، لیکن لا یغتب بعضکم بعضا، خبردار ایک دوسرے کی غیبت نہ کرنا. ایحب احدکم، کیا تم میں سے کوئی یہ چیز پسند کرے گا، ان یاکل لحم اخیہ میتا، کہ وہ اپنے بھائی کی میت سے گوشت نوچ نوچ کے کھائے. ایک تصویر قرآن بنا رہا، میں نے اس سے پہلے عرض کر دیا کہ عموماً یہ اسٹائل حدیثوں کا ہوتا، قرآن کے اندر حتیٰ کفر و شرک کے حوالے سے ایسی آیت نہیں آئی ہے، لیکن یہ غیبت کے گھنون پنے کو، غیبت کی خرابی کو، غیبت سے کراہیت ہم میں پیدا ہو، اس کو قرآن باقاعدہ سمجھے ایک انداز سے آڈیو سے زیادہ ایک ویژول اسپیکٹ دے رہا کہ اپنے ذہن میں ایک تصویر بناؤ کہ تمہارا سگا بھائی مر گیا اور تمہارے سامنے سگے بھائی کی میت پڑی اور تم رو رہے ہو اور دنیا آ کے پرسا دے رہی اور تم عین اس موقع پہ آگے بڑھو اور ایک بار اس بھائی کے جسم سے جو مردہ ہے گوشت نوچو اور نوچنے کے بعد نوچ نوچ کے کھاؤ، کیا کبھی پسند کرو گے؟ ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، تمہیں خود کراہیت آ جائے گی، خود تمہیں یہ ناگوار گزرے گا، خود تمہاری عقل اور تمہارا دل سے قبول نہ کرے گا. کہا بس یہی غیبت کا گناہ ہے، یہی غیبت کی خرابی ہے، تم غیبت نہیں کر رہے. جب غیبت کر رہے تو گویا اپنے مردہ بھائی کی میت سے گوشت کاٹ کاٹ کے کھا رہے ہو، یہ قرآن کا اسٹائل نہیں. لیکن اس خرابی کی وجہ، خرابی ایسی کہ جو جملہ میں پہلے کہہ چکا ہوں اور کئی بار ان تقریروں میں یہ جملہ ریپیٹ ہوگا کہ یہ غیبت ہے نا جو معاشرے کو توڑ رہی ہے، جو مومنوں کے درمیان عداوت پیدا کر رہی ہے، جو پوری فیملی لائف کو اسٹیکٹ کر رہی ہے، جس کی وجہ سے محبتیں دشمنیوں میں تبدیل ہو رہی ہیں. تو مختلف انداز سے ہمیں اس گناہ کے حوالے سے بتایا گیا.